जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत काफ़ी देर से चाबहार पोर्ट के हवाले से काफ़ी काम कर रहा है। उसमें आपको पता है एक 10 इयर्स मुआहदा भी किया है, जिस पे अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट का बयान भी आया था कि भारत और ईरान का ये जो मुआहदा है चाबहार पोर्ट पे, ये सैंक्शन से बाहर नहीं है। जिस पे इंडियंस ने एक पैगाम भेजा है अमेरिका में कि इसको एक नैरो व्यू से ना देखा जाए। अब एक और बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई है कि तालिबान के स्पोक्स पर्सन ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो है, उन्होंने चाबहार पोर्ट की हमायत कर दी है। और अफ़गान तालिबान कहते हैं कि अफ़गानिस्तान के लिए चाबहार पोर्ट जो है, वो एक ऑल्टरनेटिव है जो पाकिस्तान की कराची की पोर्ट है। क्योंकि पाकिस्तान की जो कराची पोर्ट है, वहाँ से सारी ट्रेड आती थी, अफ़गानिस्तान में जाती है। और पाकिस्तान उनसे कोई लंबा चौड़ा चार्ज नहीं करता रहा माजी में, लेकिन रिसेंटली पाकिस्तान ने बड़ी हैवी ड्यूटीज़ लगा दी। उसकी एक वजह ये थी कि हो ये रहा था कि पाकिस्तान के जितनी भी एक्सपोर्ट, जितनी भी ट्रेड अफ़गानिस्तान इंपोर्ट कर रहा था, वो असल में पाकिस्तानी करते थे। और होता ये था कि वो जो कंटेनर आते थे, उनको पाकिस्तान क्रॉस करके अफ़गानिस्तान पहुँचना होता था। पहले तो वो जाते थे और अफ़गानिस्तान से स्मगल होके वापस आ जाते थे। अभी पोज़ीशन ये है कि वो अफ़गानिस्तान भी नहीं जाते और रास्ते में ही करप्शन जो है ना होती है। पाकिस्तान की हुकूमत कहती है कि इससे पाकिस्तान को कोई रेवेन्यू नहीं होता। पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान के ऊपर अफ़गानिस्तान बड़ा हेवीली रिलाय करता रहा है, इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट के हवाले से। अब चाबहार पोर्ट जो है वो ज़ाहिर बात है एक एज़ एन अल्टरनेट रूट के तौर पे सामने आया है और अफ़गानिस्तान की जो डिपेंडेंस है पाकिस्तान के ऊपर वो कम हो रही है। अगर आपको याद हो, ये तो एक और इंडिया जो है वो अफ़गानिस्तान तक आउटरीच कर रहा है। अगर आपको याद हो कि इंडिया के एक टॉप डिप्लोमेट हैं, जेपी सिंह साहब, नॉट टॉप डिप्लोमेट बट वन ऑफ द सीनियर डिप्लोमेट, वो काबुल गए थे और वहाँ पे उन्होंने मुलाकातें की और उसके बाद फ़ौरन ही जैसे ही वो आए अफ़गानिस्तान से वापस, तो यूएस स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव फॉर अफ़गानिस्तान जो थॉमस वेस्ट हैं, वो इंडिया चले गए और उन्होंने वहाँ पे डेवलपमेंट बातें की कि क्या होना चाहिए। और ये तासर दिया गया कि एक यूनिफाइड डिप्लोमेटिक अप्रोच जो है वो एक वक़्त था कि अमेरिकन सिर्फ़ पाकिस्तान के ज़रिए अफ़गानिस्तान से बात करते थे। अफ़गानिस्तान ने अपने आप को ओपन अप कर लिया और अब वो क्या करते हैं कि उन्होंने अपने आप को दुनिया के सामने एक ओपन कर दिया है। इंडिया के हवाले से ओपन कर दिया है, ईरान के हवाले से ओपन कर दिया है और वो जो पाकिस्तान के ऊपर उनकी डिपेंडेंस होती थी, उस डिपेंडेंस को उन्होंने ख़त्म कर दिया कंप्लीटली और वो समझते हैं कि हमारा अब इनसे उस तरह की कोई चीज़ लेन-देन नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान ने बड़ी टफ़ जो रिस्ट्रिक्शंस थी वो अफ़गानिस्तान के ऊपर लगाई हैं, क्योंकि अफ़गानिस्तान मुसलसल टीटीपी को होस्ट कर रहा है। अब एक वक़्त ये था कि अफ़गान तालिबान जो थे, जब वो ऑपोज़िशन में थे और लड़ रहे थे इत्तेहादी फ़ौजों से और अफ़गान नेशनल आर्मी से, तो इंडिया कहता था दैट द अफ़गानिस्तान सॉइल मस्ट नॉट बी यूज्ड अगेंस्ट पाकिस्तान, अगेंस्ट इंडिया। आज पाकिस्तान कहता है कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है, वो किसी मुल्क पर्टिकुलरली पाकिस्तान के खिलाफ तो बिल्कुल ही इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान माइनस होता जा रहा है, पाकिस्तान स्टेप बाय स्टेप उसकी पोजीशन कमज़ोर होती जा रही है, क्योंकि अफ़गान तालिबान जो हैं, उन्होंने एक चीज़ का फ़ैसला किया है और वो ये फ़ैसला किया है कि हम सिर्फ़ और सिर्फ़ सपोर्ट करेंगे टीटीपी को, जो कि एक दहशतगर्द जमात है। वो कहते हैं कि हम इसको सपोर्ट करेंगे, हम पाकिस्तान को नहीं करेंगे। सिंपल सी उन्होंने तो फ़ॉर्मूला तय कर लिया। अब मोदी साहब जो हैं और मोदी साहब की जो गवर्नमेंट है, डॉक्टर जयशंकर एज़ ए फॉरेन मिनिस्टर, दे आर कोज़िंग अप विद द अफ़गान तालिबान, बड़ा लंबा-चौड़ा। आपको याद होगा कि 2-3 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट्स की हुई हैं। इंडिया ने अपना एक जो सॉफ्ट इमेज है वो एस्टैब्लिश किया हुआ है और ये भी सुनने में आता है कि बहुत ज़्यादा अफ़गानी, तकरीबन शायद कोई 30-32 हज़ार अफ़गानी जो हैं, वो इंडिया के अंदर मौजूद हैं। और ये एक बड़ा नंबर है, ठीक है जी।
یہ کوئی چھوٹا نمبر نہیں ہے 30-32 ہزار. پاکستان میں تو خیر لاکھوں کی تعداد میں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ہمارا گھر ہے اور لیگل انلیگل جیسے ان کا دل کرتا ہے وہ انہوں نے کیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب جے پی سنگھ صاحب گئے تھے تو جو چیزیں سامنے آ رہی تھیں ان میں سے ایک چیز تو ٹھیک ہے، انڈیا جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ افغانستان کے اندر جو منرل ویلتھ ہے جس پہ صرف اور صرف چین جو ہے وہ نہ کہیں قبضہ کر لے، تو وہ بھی ایک چیز ہے. انڈیا کے لیے جو اصل چیز ہے وہ سینٹرل ایشیا امپورٹنٹ ہے. اٹس ناٹ جسٹ افغانستان. بیچ میں رکاوٹ تھی پاکستان، انڈیا نے پاکستان کو صاف کر دیا، سائیڈ لائن کر دی ہے. افغان طالبان جو ان کے فارن منسٹر ہیں عامر خان متقی، وہ پہلے ہی بڑے تنگ ہیں پاکستان سے. وہ کہتے ہیں جناب یہ تو دیکھیں نا ہمیں دھمکیاں دیتے ہیں، انہوں نے افغانیوں کو نکال دیا. لیکن ان کو اس چیز کا نہیں پتا کہ پاکستان یہ سٹیپ کیوں لے رہا ہے. جب افغان طالبان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم ٹی ٹی پی کو سپورٹ کریں گے، ہم ایک دہشت گرد جماعت کو سپورٹ کریں گے یا ایک ایسی جماعت کو سپورٹ کریں گے جن کے ساتھ مل کے وہ ویسٹرن طاقتوں کے ساتھ لڑتے رہے، اور وہ کہتے ہیں جی اگر وہ پاکستان پہ حملے کرتے رہے تو اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، تو پاکستان کیا کرے؟ کیا پاکستان بلیک میل ہوتا رہے افغان طالبان سے اور ٹی ٹی پی سے، یا کہ پاکستان اپنے ایکشن کرے گا؟ سو لاسٹ ٹائم جب ٹی ٹی پی نے ہمارے کچھ فوجی جوانوں کو شہید کیا تو پاکستان نے پھر سیدھا سٹرائک کی، اور اس سٹرائک کے ذریعے وہاں پہ لوگ جو ہے وہ مارے گئے. پاکستان کے پاس اچھی بلی کافی کسی دور میں انٹیلیجنس ہوا کرتی تھی افغانستان کے اندر، ابھی بھی وہاں پہ کافی لمبی چوڑی انٹیلیجنس تو موجود ہے آن گراؤنڈ ٹیکٹیکل لیول پہ، بڑا ایک انڈرسٹینڈنگ ہے. لیکن یہ چیزیں ہیں، انڈیا ہمیشہ افغانستان سے یہ ڈرتا رہا ہے کہ کہیں جو لشکر طیبہ ہے وہ افغانستان میں پناہ نہ لے لے اور وہاں سے ایکشن نہ کرے. انڈیا کو اس چیز کی بھی فکر ہے کہ انڈیا افغانستان کے اندر جو داعش ہے اسلامک اسٹیٹ، اس کی بھی بڑی ڈیپ پینیٹریشن ہے. تو انڈیا جو ہے وہ جو داعش ہے جو اسلامک اسٹیٹ ہے اس کی پینیٹریشن انڈیا میں بھی دیکھتا ہے. سو وہ چاہتا ہے کہ افغانستان کے ساتھ کاؤنٹر ٹیررزم کے تعلق بھی ہو. سو کاؤنٹر ٹیررزم بھی ہو چاہیے تاکہ لشکر طیبہ یا اس کی کوئی باقیات افغانستان کو ایز اے لانچنگ پیڈ نہ استعمال کریں. اسلامک اسٹیٹ کو بھی روکا جائے، اور جو ٹرانس نیشنل ملیٹنٹ آرگنائزیشنز ہیں وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں وچ آر ریلیٹڈ ٹو سینٹرل ایشیا، ان کو بھی دیکھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ افغانستان کو ایسے اکنامک انسینٹو دیں کہ ان کو پاکستان اور کراچی سے زیادہ تہران اچھا لگنا شروع ہو جائے، ایران اچھا لگنا شروع ہو جائے. یہ ایک بڑی سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہے، اس سینس میں یاد رکھیے گا. امریکہ جو ہے وہ پاکستان کی بجائے اب یونائٹڈ عرب ایمریٹس، قطر اور بھارت کی باتوں کی اہمیت دیتا ہے، کیونکہ یہ ممالک زیادہ قریب ہیں. بیکاز دیز کنٹریز ہیو سو مچ ٹو آفر ٹو دیم. اگر ابھی ریسنٹلی آپ کو یاد ہوگا کہ جب جے پی سنگھ صاحب وہاں پہ گئے، آئی تھنک اپریل میں اس سال گئے تھے اور یا اس سے پہلے شاید گئے تھے، تو طالبان ایڈمنسٹریشن کو یہ کہا گیا تھا کہ جو ہندوؤں اور سکھوں کی جو پراپرٹیز ہیں ان کو ریسٹور کی جائیں. اور پھر وہ انہوں نے طالبان ایڈمنسٹریشن نے اس چیز کو میک شور کیا کہ وہ the properties which belong to Hindus and Sikhs they restored them. اور یہ جو ڈیولپمنٹ ہے obviously that is very good for the Indians. So India, other than offering Afghan Taliban that rather using the Karachi port, come to Chabahar port. So انڈیا نے اگر $400-500 ملین لگا کے طالبان اور پاکستان کے درمیان ایک فرکشن بھی پیدا کر دی، طالبان کو کہا انکنڈیشنل سپورٹ ہے آ جائیں چابہار میں. ایران جو کہ آلریڈی بڑا پریشان رہتا ہے افغانستان کے حوالے سے، ان کا بھی بڑا لمبا چوڑا بارڈر ہے، وہاں پہ بھی ریفیوجیز ہیں لیکن انہوں نے اور کارڈن آف کیے ہوئے ہیں. اور دوسرا ان کو یہ بھی پتا ہے کہ بھائی جو افغان طالبان ہیں وہ داعش سے لڑیں گے، اسلامک اسٹیٹ سے لڑیں گے، کیونکہ اسلامک اسٹیٹ از اے تھریٹ فار افغان طالبان، از اے تھریٹ فار ایران، از اے تھریٹ فار انڈیا، تھریٹ فار پاکستان. سو وہ سمجھتے ہیں کہ we have to enhance and we have to strengthen the افغان طالبان so that they can better fight the Islamic State. So یہ چیزیں جو ہیں موجود ہیں، اور انڈیا نے یہ جو سکھوں اور ہندوؤں کی جو پراپرٹیز کو ریسٹور کیا ہے، اس کے ریٹرن میں لارجلی وہ کہتے ہیں کہ ہم ہیومینیٹیرین ایڈ دیں گے افغانستان.
آٹا بیچیں گے اور بہت ساری چیزیں. اور آپ کو یاد ہوگا جب لاسٹ ٹائم انڈیا بھیجنا چاہ رہا تھا یہ سارا کچھ تو پاکستان نے منع کر دیا تھا کہ نہیں, وہ بیکاز آف لاجسٹکس اور ان چیزوں کی وجہ سے. انڈیا پھر ایران چلا گیا, ایران سے انہوں نے بھیجا. یہ وہ چیزیں ہیں جن کو میں سمجھتا ہوں کہ آپ آج کا دور جو ہے اس میں یو ڈونٹ ہیو اے چوائس, آپ کے پاس چوائس نہیں ہے, آپ کو کچھ نہ کچھ پھر کرنا پڑتا ہے. اور اگر آپ نہیں کریں گے بھیا, اف یو وانٹ پے اٹینشن ٹو دس, تو پھر یہ باتیں چھوڑ دیں کہ اب دنیا جو ہے ان کے پاس اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہیں. افغانستان جس کو ہم کچھ نہیں سمجھتے تھے اس کے پاس بھی بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں, ان کے پاس بھی اپرچونیٹیز آ گئی ہیں. وہ بھی سمجھتے ہیں کہ پائن انہوں گلاں نہیں رہی ہیں, وہ گلاں نہیں رہی ہیں. سو وہ بھی آپ اپنی اپرچونیٹیز کے چکر میں ہیں اور وہ لگے ہوئے ہیں تڑا تڑ جسے کہتے ہیں نا, آپ نے فائدے لے رہے ہیں, وہ کام کرا رہے ہیں وہ بھی ان سے. ٹھیک ہے, سو یہ ایک جسے کہتے ہیں نا فار پاکستان اٹس اے ویری چیلنجنگ سچویشن. آر وی ریجنلی ڈسکنیکٹڈ؟ اٹ سیمس سو. انڈیا از ناٹ ہیلپنگ افغانستان جسٹ فار افغانستان. انڈیا کے پاس بڑی لمبی چوڑی اپرچونیٹیز ہیں, اور یہی چیز ہے کہ یہ اب آپ دیکھیں نا, ایک وقت تھا ماضی میں چلے جائیں تھوڑا سا بیک ان 1996 when افغان طالبان ٹک پاور. ٹھیک ہے جی, انڈیا نے اپنی ایمبیسی بند کر دی, تعلقات بند کر دیے. انہوں نے کہا یہ الٹرا کنزرویٹو گروپ ہے, بہت زیادہ اسلامک رول اپلائی کیا ہوں اس نے. ٹھیک ہے جی, اور جب 2001 میں امریکہ نے انویژن کی تو انڈیا واز امانگ دا ویری فیو کنٹریز, بلکہ فرسٹ ممالک میں سے تھا جنہوں نے کہا جی ہاں ہم اپنا وہاں مشن بھیجیں گے. سو انڈیا ایک بڑا ایڈ سپلائر رہا ہے. ٹھیک ہے جی, افغان طالبان کو, افغان گورنمنٹ کو. سو اسی لیے انڈیا ہمیشہ یہی کہتا ہے جی ہم تو انڈیا دیکھیں ہمارا کوئی کام نہیں ہے افغانستان میں, ہم تو ان کی پارلیمنٹ میں کام کر رہے ہیں, ہم تو ٹیکنیکل ایکسپرٹس بھیجتے ہیں, ہم تو پانی کے لیے, ہم تو ٹیلی وہ کیا ہوتی ہے میڈیسن کرتے ہیں جی, ڈاکٹر ہیں ہمارے جی, یہ چیزیں. سو انڈیا بیسیکلی از ٹرائنگ ٹو کوزنگ اپ ود افغان طالبان. اینڈ افغان طالبان آپ کو پتہ ہے وہ بڑے سیانے ہیں, وہ کسی دے بھی سکے نہیں نہ, وہ پاکستان دے سکے نے جن کو انہوں نے پوری زندگی استعمال کیا ہے, پوری زندگی. بلکہ ہم نے بھی ان کو استعمال کیا, ایڈی بھی لٹنی مچی کہ انہوں نے ہمیں استعمال کر لیا. انہوں نے ہمیں استعمال کیا, ہم نے ان کو استعمال کیا. ٹھیک ہے جی, اور آج وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی کوئی ضرورت نہیں ہے ہمیں. کیوں کہ پاکستان کے پاس دینے کو کچھ نہیں, اور بڑا بھوکا ہو گیا ہے, غریب ہے. لیکن ان کو اس چیز کا نہیں پتا کہ یہ جو پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہے, چابہار پورٹ کے ذریعے تو میڈیکل اسسٹنس نہیں ملے گی انڈیا افغان طالبان. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کتنے لوگ, ہزاروں کی تعداد میں ڈیلی افغانستان سے لوگ پاکستان آتے ہیں. پاکستان نے ایک بات تو یہ کہی ہے نا کہ وی ول ناٹ الاؤ ان اینی وے, کسی افغانی کو پاکستان نہیں گھسنے دیں گے جس کے پاس ویلڈ ڈاکومنٹ, پاسپورٹ اور ویزا نہیں ہوگا. اٹس ناٹ پاسبل کہ آپ جو ہے وہ یہ کہیں کہ ہاں جی ہم پاکستان گھس جائیں گے, ویکھی جائے گی جو ہوئے گا. ٹھیک ہے جی, یہ چیزیں پاکستان نے بند کر دی ہیں. یہ اس چیز کا مسئلہ ہے. چینیوں نے آپ کو پتا آلریڈی افغان طالبان کو ریکگنائز کر لیا. آپ کو یاد ہوگا کہ چینی جو صدر ہیں انہوں نے جو طالبان کے امبیسڈر تھے چائنا, اسد اللہ بلال کریمی, ان کو ان کے کاغذات ایکسیپٹ کر لیے, ریکگنائز کر لیے, ایکسیپٹ کیے. پاکستان اس چیز میں بڑا پٹا ہے, شور مچایا پاکستان نے. اچھا چائنیوں نے کہا بھی آپ کس چیز کی شور مچا رہے ہیں, آپ تو ان کے شوگر ڈیڈی ہیں. انہوں نے ایسا کیا پائی جان, گل یہ نہیں کہ آپ کر رہے ہیں, گل یہ کہ جب چائنیز پہ حملے ہوتے ہیں تو افغانستان کی سرزمین استعمال ہوتی ہے. اینڈ واٹ آر یو ڈوئنگ فار دیٹ؟ سو دیٹ از وائی جو ریسنٹ پاکستان کی فارن منسٹر کا ٹرپ تھا, دے اسپوک آف کاؤنٹر ٹیررزم. انہوں نے کہا پایا نا جڑا دہشت گردی دے گل کرو, اینڈ پٹ اے پریشر آن افغان طالبان. Why are they hosting TTP or those terrorist organizations which are targeting the Chinese in Pakistan, and in whose hand they are playing? And kyun TTP is so much important that for that matter they believe
that relation with Pakistan can get compromised, but the relation with all these thousands of militants, they cannot get compromised, because Afghan Taliban do understand that there will come a day that with the support of these non-state actors, they may have to fight some other actors and other कई मुल्क भी हो सकते हैं कि so they don't want to lose them. The way पाकिस्तान जो है उसने अमेरिका के कहने पे अफगानिस्तान के तालिबानों के साथ सारे कनेक्शन नहीं छोड़े, because they knew कि हमें तो इनसे काम है. So चाइना की जो फॉरेन ऑफिस है, चाइनीज जो मिनिस्ट्री है, what can they do for पाकिस्तान? चाइनीज एक चीज कहते हैं कि जी अफगानिस्तान को इंटरनेशनल कम्युनिटी से एक्सक्लूड ना करें, बिकॉज चाइना को मिनरल वेल्थ नजर आ रही है, इसलिए इंडिया भी पीछे पीछे भाग रहा है अफगानिस्तान में कि ये ना हो सारा कोई चीनी ले जाए, क्योंकि मिनरल्स की तो रौला है, किस हद तक वो मिनरल्स निकलती हैं या नहीं निकलते ये तो बात की स्टोरी है, लेकिन पाइन मिनरल्स के तो रौला है. तो ये चीजें हैं जिसकी वजह से एक जिसे वो कहते हैं ना, एवरी कंट्री इज गेटिंग is trying to win over Afghan Taliban. Every country जो है, हर मुल्क कोई भी हो, ठीक है जी. ये चीजें मैं when I look at these things तो मुझे पता चलता है कि भाई गेम साढ़े हाथ च कोई नहीं है. चाइना पाकिस्तान की पूरी नहीं सुनता. India independently they have won the Afghan Taliban. Iran and Pakistan have a different approach over Afghanistan. Just recently, कल की बात है, जब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ईरान गए और वापस आए तो आयतुल्लाह खामनाई के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट की गई. एक तो उन्होंने शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का कि वो आए, दूसरा उन्होंने कहा कि इन पाकिस्तान और ईरान के जो ताल्लुकात हैं उसमें अप्स एंड डाउन रहते हैं. ठीक है जी, क्या ये मेंशन करना ज़रूरी था? मे बी दे बिलीव इट इज़ नेसेसरी टू मेंशन. और साथ में उन्होंने कहा कि वट एवर एग्रीमेंट्स आयतुल्लाह रईसी डिड, इब्राहिम रईसी डिड विद पाकिस्तान, the next president, Mr. Mukhbar, will continue to implement those agreements, वो जो भी थे. So the point is कि पाकिस्तान की वो पोजीशन है कि इंडिया is in a very very strategically advantageous position. चाइना एक हद तक प्रेशर डालता है इंडिया के ऊपर क्योंकि कारोबार कर रहा है. अमेरिका फुली लेटा हुआ है, इंडिया की ज़रूरत है. चाइना, सो मेनी अदर थिंग्स. ऊपर आ जाएं तो ये रीजन देख लें, अरब वर्ल्ड देख लें, सारे के सारे पाँच के इंडिया ने जफियाँ लाते हैं, बिकॉज दे डू अंडरस्टैंड कि इंडिया का डियास्पोरा हो, सोसाइटी हो, कारोबार हो, बॉलीवुड हो, इकोनॉमी हो, बिकॉज दे लुक इंडिया एज अ मार्केट. Why the Saudis want that the Indian cricket celebrities shall go Saudi Arabia and promote cricket? Why not Pakistan? Is a question. The answer is they do understand that if the Indians will go, the Indian market, Indian cricket market जो है वो ऑटोमेटिकली उनके पीछे आ जाएगी. अदरवाइज पाकिस्तान की तो छोटी सी मार्केट है, ये है मारा आपको पड़ रही. इंडिया इस हवाले से कंज्यूमर इकोनॉमी है, बड़े फायदे उठा रहा है भाईजान, मोटी गेम कर रहे हैं, वो मोटा फायदा उठा रहे हैं. सो इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज. मैं तो इसको स्टडी करने की कोशिश करता हूँ. आई कीप ट्रैकिंग दीज डेवलपमेंट सो दैट एट द एंड ऑफ द डे वी शैल नो कि हो क्या रहा है हमारे इर्द गिर्द. एंड अफगान तालिबान का ये कहना कि चाबहार पोर्ट जो है वो रेलिवेंट है और पाकिस्तान की कराची पोर्ट ये रेलिवेंट है. अफगान तालिबान जैसे लोग, आपको क्या लगता है इसमें इंडिया की इन्वेस्टमेंट नहीं है? सो दे ऑफर्ड देम सो मच कि अफगान तालिबान खुद ही मुंह से बोल पड़े. ठीक है, इट्स गुड, इट्स ए गुड स्ट्रैटेजी. इंडियंस की बड़ी अच्छी स्ट्रैटेजी है. इसमें ये नहीं होता कि जी हो गया, क्यों हो गया, कैसे. भाई इट्स ऑल अबाउट नेशनल इंटरेस्ट. अफगानिस्तान का नेशनल इंटरेस्ट एट द मोमेंट इज टू स्टे अवे फ्रॉम कराची पोर्ट एंड मेक चाबहार पोर्ट रेलिवेंट. वो कितनी बड़ी ट्रेड है उस पर हम नहीं चाहते अभी कि अफगानिस्तान को कितना वो आता है. और फिर ईरान के साथ क्या होगा,
sanctions किए हैं, but at the same time the Indian diplomacy was able enough to allure Afghan Taliban. They said it categorically and openly. So let's keep tracking and seeing and knowing क्या होता है.